بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد معدن الجود والكرم، وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم أبدا. حضرت علامہ مفتی محمد شعیب رضا صاحب نعیمی رحمت اللہ تعالی علیہ، حضور تاج الشریعہ کے داماد بھی تھے اور ان سے بہت گہری عقیدت اور وابستگی رکھتے تھے. حضرت مفتی شعیب صاحب اپنے علم و عمل کے اعتبار سے بھی ایک ممتاز شخصیت تھے، اور آپ کو دینی کاموں میں بڑھ چڑھ کر حصہ لینے کا بہت شوق تھا. آپ نے اپنی ہی تحریک سے ناسک میں ایک شعبہ اختصاص فی الافتاء والفقہ، فی الفقہ والافتاء، شعبہ فقہ و افتاء قائم فرمایا، جو آج مہاراشٹر میں اپنی کارکردگی کے اعتبار سے ایک معتمد ادارہ مانا جاتا ہے. مفتی شعیب رضا صاحب نے اور بھی کئی علاقوں میں کچھ اسی طرح کے کام انجام دیے. آپ کو خطابت کا بھی بہت شاندار ملکہ تھا، اور آپ ایسی تقریر کرتے کہ جس میں گرویدگی پیدا ہوتی. اللہ تعالیٰ نے آپ کے لیے جو عمر رکھی تھی اس اعتبار سے آپ نے اپنی عمر میں بڑے اچھے اچھے نمایاں کام انجام دیے، اور بہت سے الجھے ہوئے مسائل جو لوگوں میں تھے ان کو انہوں نے سلجھانے کی کوشش کی، اور کئی مسائل میں ان کو کامیابی بھی حاصل ہوئی. اب 15 رمضان مبارک سن آپ کا یوم وصال ہے. اس روز ان کے خاص طور سے فاتحہ اور ان کا ذکر ہوتا ہے. میں نے بھی چاہا کہ چند الفاظ میں ان کا ذکر آن لائن کر دوں، اللہ تعالیٰ قبول فرمائے. میں دعا کرتا ہوں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ان کو اعلیٰ مقامات پر فائز فرمائے. حضور سیدنا اعلیٰ حضرت رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے جد کریم اور والد محترم رضی اللہ تعالیٰ عنہما کے جوار میں آپ کو مدفن نصیب ہوا، اس سے آپ کی مقبولیت اللہ کے یہاں ظاہر ہوتی ہے. رب قدیر ان کو ہمیشہ
اپنی رحمتوں سے نوازتا رہے اور ان کے تمام پسماندگان کو آپ کے کمالات سے کچھ حصہ عطا فرماتا رہے. الہی خیر گردانی بحق شاہ جیلانی وصلی اللہ تعالیٰ علی نبی کریم وآلہ وصحبہ اجمعین برحمتک یا رحم الرحیم. ٹھیک ہے.